شمالی کشمیر کے ضلع انت ناگ میں اس وقت قیامت برپا ہوئی جب ایک حادثے میں 9 سالہ حمزہ نامی لڑکا جہلم میں لقمہ اجل بن گیا۔ اس دوران ایس ڈی آر ایف کی ٹیم جائے حادثے پر پہنچ گئی اور حمزہ نامی نامحال بچے کی لاش تلاش کرنے میں جڑ گئی، جو رات دیر تک جاری رہی۔ آپ کو بتا دیں کہ رات کے اندھیرا ہونے کی وجہ سے تلاشی کاروائی کل صبح تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں انتناگ سے زاہد احمد کی ویلیو آن لائن کے لیے یہ رپورٹ۔